السلام علیکم ویورس، میرا نام عثمان علی ہے اور میں لیموسوفٹ میں ایز اے مارکیٹنگ مینیجر ہوں. ویورس، ہم نے فیس بک پہ ہم ایڈ دے رہے ہیں نمبس آر ایم ایس کا، تو اس میں کچھ کسٹمرس کے کامن سوالات ہمارے پاس آ رہے ہیں، کچھ کے جوابات تو ہم لوگ اسی وقت دے رہے ہیں، اسی وقت ان کے ان باکس کے اندر. باقی کچھ کامن سوال ہیں ہمیں لگا کہ اس کے اوپر ہم کچھ چھوٹی سی ایک ویڈیو بنا دیں تاکہ لوگوں کو مقصد پتہ چل جائے کہ نمبس کیا ہے. بہت سارے لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں جی نمبس کیا ہے. نمبس ایک ریٹیل آن لائن سافٹ ویئر ہے جس کے تھرو آپ اپنا اسٹاک، انوینٹری، سیل، پرچیز، کمپیوٹرز، بلنگ، بار کوڈنگ، یہ ساری چیزیں مینیج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے کچھ ایسے ویورز ہیں جن کو ہم نے کچھ شارٹ لسٹ کیا ہے، ان میں کچھ کے نام بتاؤں گا. منظور راجپوت صاحب ہیں، انہوں نے پوچھا کہ جی نمبس کیا چیز ہے. تو نمبس سر ایک ریٹیل سافٹ ویئر ہے. اگر آپ جنرل اسٹور کا بزنس کر رہے ہیں تو بہت ساری چیزیں آپ کے اسٹور کے اندر جو ہیں وہ آپ مینول بلنگ کرتے ہوں گے اور کسٹمر آپ کے پاس کھڑے ہوں گے، تو آپ ہاتھ سے لے کے دے رہے ہوں گے ان کو، تو بڑی پریشانی ہوگی آپ کو، ہو رہی ہوگی. تو اگر آپ یہ نمبس سافٹ ویئر لگا لیتے ہیں تو آپ کی ایک زندگی آسان ہو جائے گی، کیونکہ جو کام آپ 5-10 منٹ میں کر رہے ہیں وہ ایک منٹ میں کریں گے. اسکینر رکھیں گے، اپنی چیزیں اسکین کریں گے، تو اسی وقت آپ کے بل بن جائے گا اور کسٹمر سامان لے کے چلا جائے گا. تو یہ نمبس یہ سافٹ ویئر ہے سر. پھر اس کے علاوہ کچھ ایسے کسٹمر ہیں جس نے کہا جی نمبس کے ساتھ کاروبار کر سکتے ہیں. دیکھیں جی، نمبس کے ساتھ کاروبار تو آپ اگر بزنس کر رہے ہیں ریٹیل کا یا ہول سیل کا تو کر سکتے ہیں، چونکہ یہ آپ کو آپ کے بزنس میں بڑا ہیلپ فل ہوگا. لیکن اگر کوئی انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہے ہیں تو وہ بالکل نہیں ہے، تو وہ کسی اور جگہ پہ آپ انویسٹ کر سکتے ہیں. پھر ایک جناب ہمارے محمد عرفان صاحب ہیں کہ جی اس میں ہم میڈیسن سیل کر سکتے ہیں. یہ میڈیکل اسٹور کے لیے سر ہمارے پاس کینڈلا کے نام سے سافٹ ویئر ہے جو کافی سارے برانڈس ہمارا یوز کر رہے ہیں، لائک سربٹ ہے، فضلین فارما پلس ہے، وہ فارمیسی بھی ہمارا بڑا اچھا سافٹ ویئر یوز کر رہے ہیں، وہ آپ کے لیے. تو نیچے ہم آپ کو لنک بھی دے دیتے ہیں اس کا، اور اس میں جا کے آپ اپنا ٹرائل اکاؤنٹ بنا کے اس کو فردر یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے ایک اور صاحب ہیں جن کا نام ہے جی حسن خان صاحب ہیں. حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میرے موبائل شاپ ہے اور مجھے سامان جو مارکیٹ سے لاتا ہوں اور اس کو کیسے ایڈ کر سکتے ہیں. سر آپ نمبس سافٹ ویئر لگائیں، جو سامان لے کے آتے ہیں اس سافٹ ویئر کے تھرو ایڈ کریں، اور جو ایڈ کریں گے جیسے سیل کریں گے ویسے آپ کو سسٹم آپ کو بتا دے گا جی آپ نے اتنے موبائلز لیے تھے، اتنے آپ کے سیل ہو گئے، اتنے بقایا رہ گئے جو آپ نے سیل کیے، اس میں سے آپ کو پروفٹ کیا ہوا، خرچے کے بعد نقصان کیا ہوا، یہ ساری چیزیں ہیں، ٹھیک ہے. نمبس میں ایک اور صاحب ہیں جی جن کا نام ہے جی چودھری طلحہ آفتاب صاحب. آفتاب صاحب، ایسا ہے کہ نمبس میں ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے سر؟ نیچے لنک آ رہا ہوگا nimbusrms.com، وہاں پہ جائیں سر، ٹرائل اکاؤنٹ بنائیں، اور ویڈیو کا لنک بھی ہم آپ کو نیچے سے شیئر کر دیتے ہیں، وہاں پہ جائیں اور ٹرائل اکاؤنٹ بنائیں، ویڈیو دیکھیں، اور اس کے بعد اس کے اندر آپ اپنا کاروبار چلائیں. ایک اور صاحب ہیں جناب، انہوں نے بڑی مزاحیہ بات کی ہے کہ جی ہمیں یہ سافٹ ویئر کیا رشتہ ڈھونڈ کے دے گا. سر بالکل رشتہ ڈھونڈ کے نہیں دے گا. ریٹیل کا اور نمبس کا تو رشتہ ہو سکتا ہے، بٹ اس طرح کے رشتے نہیں ہو سکتے. تو اس کے لیے سر آپ دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہم بھی دعا کر دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی نیک جیون ساتھی آپ کو دے دے، نیک دعائیں ہماری آپ کے ساتھ ہیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ جی، یہ تھا ویڈیو ہمارا بنانے کا مقصد، یہ تھا کہ کچھ ہم کوشچن آنسر دے سکیں آپ کو. باقی ان شاء اللہ تعالیٰ جی نئی ویڈیو کے ساتھ ہم پھر ملیں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے گا. السلام علیکم جی.